عظمت کے صدقے اسے تو نسبت میرے مصطفیٰ سے ایسی دیکھے بیتے خودتا تجھ کو جرکے غریبوں پر بھی روکے Yeah.
سرکا دیا مرحبا بیتا دیا مرحبا حضور دیا مرحبا نور دیا مرحبا اول دیا مرحبا آخر دیا مرحبا You are going to be a witness, inshallah. You will see this stanza I'm reading, the last line of the stanza. Everyone will raise their hands and give us the proof and the aqeedah what we are actually, who we are. Let's read together. سرکار اور صفا کی حاضری بارگاہ کی حاضری کے لیے تو دو اشعار دونوں کلاموں کے